مرحبا آ گیا رمضان ہے، مرحبا آ گیا رمضان ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سوال بھی بہت زیادہ پوچھا جاتا ہے کہ کیا روزے کی حالت میں وکس لگا سکتے ہیں؟ اولاً تو یہ بات یاد رکھیں کہ وکس ایک ایسا کیمیکل ہے جسے اگر ناک کے نتھنوں میں لگائیں تو اس کے اجزاء حلق سے نیچے اتر جاتے ہیں، لہٰذا اس سے روزہ ٹوٹ جائے گا۔ البتہ سر یا سینے پر لگانے سے منافذ بدن سے اندر نہیں جائے گا، تو اس صورت میں روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ واللہ تعالی ورسولہ اعلم بالصواب۔